أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 92 نیوز چینل کی طرف سے ایک بہت ہی بابرکت محفل مشاعرہ میں جو منقبت پر مشتمل ہے غلام معین الدین نظامی میزبان کے طور پر آپ سب کو سلام عرض کرتا ہے. آج کے اس مشاعرہ منقبت کی مرکزی شخصیت حضرت سیدنا ابو طالب علیہ السلام ہیں جن کے اسلام پر اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت سارے احسانات ہیں. ہم اس سے پہلے کہ تھوڑی سی گفتگو حضرت ابو طالب کی خدمات پر اور ان کی شخصیت پر کریں اختصار سے، میں ضروری سمجھتا ہوں کہ اپنے محترم شعراء کا تعارف کروا دوں جو میرے ساتھ تشریف فرما ہے اور آج ہمیں اپنے کلام سے نوازیں گے. سب سے پہلے آپ دیکھیے کہ میرے دائیں جانب تشریف فرما ہیں محترم صاحبزادہ محمد لطیف ساجد چشتی صاحب، جو سچے معنوں میں رونق انجمن ہوتے ہیں اور شمع محفل ہوتے ہیں. ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں بہت محترم ڈاکٹر ندیم اختر پیرزادہ صاحب. میرے بائیں جانب محترم ڈاکٹر مقصود عاجز صاحب تشریف رکھتے ہیں. ان کے ساتھ بیٹھے ہیں صاحبزادہ توصیف حیدر چشتی صاحب، بہت اچھے شاعر. اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہیں جناب محمد قاسم کیلانی صاحب، انشاءاللہ مستقبل کے ڈاکٹر ہوں گے. حضرت سیدنا ابو طالب کو اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کفالت کے لیے چنا، آپ کی نصرت اور تائید کے لیے چنا، اور آپ کی حفاظت کے لیے چنا. حضرت ابو طالب کی شخصیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی تمام سرگرمیوں کے گرد ہمیں ایک ناقابل عبور اور ناقابل شکست فصیل کی صورت میں دکھائی دیتی ہے. زندگی بھر انہوں نے، یوں سمجھیں کہ انہوں نے اپنی ساری زندگی ایک طرح سے غزوہ خندق میں گزاری یا شیب ابی طالب میں گزاری، کیونکہ آن حضرت علیہ الصلوۃ والسلام پر جتنے بھی مصائب اور آلام کفار اور مشرکین کی طرف سے ٹوٹتے تھے، حضرت ابو طالب آپ کا دفاع فرماتے تھے. چچا ہونے کے ناطے، آپ کا کفیل ہونے کے ناطے، بنو ہاشم کا سردار ہونے کے ناطے، ان کی عظمتوں کا کیا کہنا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کفیل ہیں، امیر المومنین علی کے والد ماجد ہیں، سیدہ فاطمہ الزہرا کے سسر ہیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو سلسلہ اولاد ہے وہ سلسلہ آل ابو طالب بھی ہے. سبحان اللہ، یہ ان کے محاسن ہیں. تو سب سے پہلے میں مشاعرے کی روایت کے مطابق اپنے چند اشعار سے آغاز کرتا ہوں اور اس کے بعد باری باری ہم سارے شعراء سے ان کا کلام سنیں گے. درمیان میں ہم ایک مختصر سا وقفہ لیں گے اور اس کے بعد دوبارہ اسی محفل میں حاضر ہوں گے اور آپ اور ہم سب یہ سعادت حاصل کریں گے. مجھے امید ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ رہیں گے اور ان شعراء کے کلام میں وہ جھلکیاں دیکھیں گے جو حضرت ابو طالب کی زندگی سے متعلق ہیں اور اسلام کے بارے میں ان کی ناقابل فراموش خدمات سے متعلق ہیں. آپ سب کی اجازت سے بسم اللہ. کس پر کرم ہوا، کسے نعمت عطا ہوئی؟ کس پر کرم ہوا، کسے نعمت عطا ہوئی؟ کس کو حضور پاک کی الفت عطا، کس کو حضور پاک کی الفت عطا ہوئی؟ سبحان اللہ، کس کو حصار سرور دین کا لقب ملا، کس کو حصار سرور دین کا لقب ملا؟ کس کو چنا خدا نے کفالت عطا ہوئی؟ کس کو چنا خدا نے کفالت عطا ہوئی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ. کس کو ان آندھیوں کے مقابل قریش میں، کس کو ان آندھیوں کے مقابل قریش میں اس شمع دلبری کی حفاظت عطا ہوئی؟ اس شمع دلبری کی حفاظت عطا ہوئی؟ کس کو ان آندھیوں کے مقابل قریش میں اس شمع دلبری کی حفاظت عطا ہوئی؟ اتنا تو مان لیجئے طالب کے باپ پر، اتنا تو مان لیجئے طالب کے باپ پر، جو بھی عطا ہوئی وہ نہایت عطا ہوئی. اتنا تو مان لیجئے، کیا بات، اتنا تو مان لیجئے
طالب کے باپ پر جو بھی عطا ہوئی وہ نہایت عطا ہوئی۔ مولا تیرا کرم ہے کہ مجھ خاک سار کو اس ام مصطفیٰ کی محبت عطا ہوئی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کس پر کرم ہوا، کسے نعمت عطا ہوئی، کس کو حضور پاک کی الفت عطا ہوئی۔ حضرت ابو طالب نعت کہنے والے دنیا بھر کے خوش نصیب شاعروں کے قافلے کے سالار اعظم بھی ہیں۔ انہیں یہ شرف بھی حاصل ہوا کہ انہوں نے اپنے بھتیجے کی مدح کی اور ان کے اشعار خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یاد فرمائے ایک موقع پر۔ اب میں زحمت کلام دیتا ہوں گرامی قدر جناب ڈاکٹر مقصود عاجز صاحب کو کہ وہ اپنا کلام سنائیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے میں ان کا ایک شعر پیش کرتا ہوں آپ کی خدمت میں۔ جس کا ہے جہاں پر جہاں بھر پہ گھنا سایہ رحمت، جس کا ہے جہاں بھر پہ گھنا سایہ رحمت، اس نخل کو کرتے ہیں تیار ابو تیار ابو طالب۔ ارشاد فرمائیے حضور والا۔ سبتین علی زہرہ و سرکار ابی طالب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سبتین علی زہرہ و سرکار ابی طالب، سرکار کے کنبے کے ہیں سردار ابی طالب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا اچھا ہے، بہت خوب، ماشاءاللہ۔ سبتین علی زہرہ و سرکار ابی طالب، سرکار کے کنبے کے ہیں سردار ابی طالب، پلکوں سے جو چنتا رہا خارے رہے امت۔ آہا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پلکوں سے جو چنتا رہا خارے رہے امت، امت کا ہے وہ پہلا مدد مددگار ابی طالب۔ آہا، سبحان اللہ، امت کا ہے وہ پہلا مددگار ابی طالب۔ سبحان اللہ۔ اور جس کا ہے جہاں بھر پہ گھنا سایہ رحمت، جس کا ہے جہاں بھر پہ گھنا سایہ رحمت، اس نخل کو کرتے رہے تیار ابی طالب۔ سبحان اللہ، اس نخل کو کرتے رہے تیار ابی طالب۔ اور ہر سازش کفار زمین بوس ہوئی تھی، ہر سازش کفار زمین بوس ہوئی تھی، جب بن کے کھڑے ہو گئے دیوار ابی طالب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جب بن کے کھڑے ہو گئے دیوار ابی طالب، اور محکم ہے بنا امت مرحوم کی جن سے، سبحان اللہ، محکم ہے بنا امت مرحوم کی جن سے، وہ ملت بیضا کے ہیں معمار ابی طالب۔ ماشاءاللہ، وہ ملت بیضا کے ہیں معمار ابی طالب۔ اور لاتے تھے دعا میں شہ والا کا وسیلہ۔ آہا، آہا، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لاتے تھے دعا میں شہ والا کا وسیلہ، شہدائے رخ سید ابرار ابی طالب، شہدائے رخ سید ابرار ابی طالب۔ اور مقتضا کہ جتنی تھی محبت انہیں سرکار سے عاجز، سبحان اللہ، سبحان، جتنی تھی محبت انہیں سرکار سے عاجز، اتنی تو محبت کے حقدار ابی طالب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا اچھا شعر ہے حضور، بہت خوب، بہت مہربانی، دوبارہ عطا فرمائیے جناب، کیا کہنے۔ جتنی تھی محبت انہیں سرکار سے عاجز، جتنی تھی محبت انہیں سرکار سے عاجز، اتنی تو محبت کے ہیں حقدار ابی طالب۔ سبحان اللہ، سبتین علی زہرہ و سرکار ابی طالب، سرکار کے کنبے کے ہیں سردار ابی طالب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے جناب ڈاکٹر مقصود عاجز صاحب۔ اور اب میں دعوت سخن دیتا ہوں صاحب زادہ توصیف حیدر چشتی صاحب کو اور ان کا ایک شعر آپ کی نظر کرتا ہوں۔ سرکار مدینہ کے ہیں وہ پہلے ثناخواں، سرکار مدینہ کے ہیں وہ پہلے ثناخواں، ان کے ہی مقلد ہیں جہاں بھر کے ثناگر۔ کیا اچھا ثناگر آیا اس میں، بہت خوب۔ ارشاد فرمائیے جناب توصیف حیدر چشتی صاحب۔ حضرت ابو طالب میرے افکار کے محور۔ سبحان اللہ، حضرت ابو طالب میرے افکار کے محور، مکہ کے وہ اخیار میں ہیں افضل و برتر، مکہ کے ہیں اخیار میں وہ افضل و برتر، سبحان اللہ، ہیں ام نبی آپ علی مولا کے بابا۔ سبحان اللہ، ہیں ام نبی آپ علی مولا کے بابا، نام ان کا جو آ جائے تو جھک جائے میرا سر،
نام ان کا جو آ جائے تو جھک جائے میرا سر، اور سرکار مدینہ کے ثنا خان ہے پہلے، سبحان اللہ، سرکار مدینہ کے ثنا خان ہے پہلے، ان کے ہی مقلد ہیں جہاں بھر کے سناگر، ان کے ہی مقلد ہیں جہاں بھر کے سناگر، اور تھا کفر کی للکار کو یلغار کو روکا، سبحان اللہ، تھا کفر کی للکار کو یلغار کو روکا، سرکار مدینہ کے بنے آپ ہیں یاور، سبحان اللہ، سرکار مدینہ کے بنے آپ ہیں یاور، سبحان اللہ، اور پوتے ابو طالب کے ہی سردار جناح ہیں، پوتے ابو طالب کے سردار جناح ہیں، بیٹا ابو طالب کا بنا ساقی کوثر، سبحان اللہ، بیٹا ابو طالب کا بنا ساقی کوثر، اور آقا کی سیانت کو تھا ایمان چھپایا، آقا کی سیانت کو تھا ایمان چھپایا، اس پیار میں کوئی بھی نہیں ان کے برابر، کیا کہنے، اس پیار میں کوئی بھی نہیں ان کے برابر، اور نذرانہ توصیف دوبارہ عطا ہو، آقا کی سیانت کو تھا ایمان چھپایا، آقا کی سیانت کو تھا ایمان چھپایا، اس پیار میں کوئی بھی نہیں ان کے برابر، اور نذرانہ توصیف بھی مقبول ہو پیارے، سبحان اللہ، نذرانہ توصیف بھی مقبول ہو پیارے، مہرے بنو ہاشم میرا تابہ ہو مقدر، سبحان اللہ، مہرے بنو ہاشم میرا تابہ ہو مقدر، حضرت ابو طالب میرے افکار کے محور، مکہ کے وہ اخیار میں ہیں افضل و برتر، سبحان اللہ، بہت شکریہ۔ یہ تھے جناب صاحبزادہ توصیف حیدر چشتی صاحب، اور اب میں درخواست کرتا ہوں جناب محمد قاسم کیلانی صاحب سے کہ وہ حضرت ابو طالب کی خدمت میں اپنا ہدیہ عقیدت پیش کریں۔ میں ان کا ایک شعر آپ سب کی نظر کرتا ہوں، جو شہ والا پہ خود قربان ہیں، جو شہ والا پہ خود قربان ہیں، صدق پہ کر حضرت عمران ہیں۔ جناب محمد قاسم کیلانی، جو شہ والا پہ خود قربان ہیں، سبحان اللہ، صدق پیکر حضرت عمران ہیں، اللہ اکبر، جن کو دادا جان کہتے ہیں حسین، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جن کو دادا جان کہتے ہیں حسین، وہ سخی مولا علی کی جان ہے، سبحان اللہ، سبحان، وہ سخی مولا علی کی جان ہیں، جس کا ہر گل سرخ روح ہے مشکبو، واہ واہ واہ، جس کا ہر گل سرخ، جس کا ہر گل سرخ روح ہے مشکبو، نور حق کا آپ وہ گلدان ہیں، سبحان اللہ، نور حق کا آپ وہ گلدان ہیں، افتخار و زینت آل خلیل، آہا، سبحان اللہ، افتخار و زینت آل خلیل، آل خلیل، با یقین ہیں صاحب ایکان ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، با یقین ہیں صاحب ایکان ہیں، ماشاء اللہ، جن کے ہیں نور نظر خیر البشر، سبحان اللہ، سبحان، جن کے ہیں نور نظر خیر البشر، خیر البشر، آپ وہ قدسی صفات انسان ہیں، سبحان اللہ، کیا بات ہے، آپ وہ قدسی صفات انسان ہیں، وہ قدسی صفات انسان ہیں، آپ وہ قدسی صفات انسان ہیں، آپ نگران نکاح مصطفیٰ، کیا بات ہے، آپ نگران نکاح مصطفیٰ، مجلس شادی کے خطبہ خان ہیں، سبحان اللہ، سبحان، مجلس شادی کے خطبہ خان ہیں، بہت خوب، آپ ہیں ناز محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہیں ناز محمد مصطفیٰ، بی خدیجہ طاہرہ کا مان ہے، سبحان اللہ، نعت گو ہیں اولین سرکار کے، بے شک، نعت گو ہیں اولین سرکار کے، لطف یہ ہے صاحب دیوان ہے، سبحان اللہ، سبحان، کیا لطف یہ ہے صاحب دیوان ہے، سبحان اللہ، ان سبھی کے آپ ہی ہیں پیش رو، ان سبھی کے آپ ہی ہیں پیش رو، جو ثنا خانان خوش الہان ہے، کیا کہنے، کیا اچھا، جو ثنا خانان خوش الہان ہیں، واہ، ڈٹ گئے جو مشرکوں کے روبرو، سبحان اللہ، ڈٹ گئے جو مشرکوں کے روبرو، دیکھ کر کافر جنہیں حلقان ہیں، کور چشمی ان سے ہو سکتی نہیں، سبحان، کور چشمی ان سے ہو سکتی نہیں،
आपके इस्लाम पर एहसान है, बेशक सुभान आपके इस्लाम पर एहसान है। मुसहफ़े रूए मोहम्मद पर नजर, अल्लाह अकबर, मुसहफ़े रूए मोहम्मद पर नजर, आप रखते हर घड़ी हर आन है। आपकी खिदमात खत्मुल मुरसलीन, आपकी खिदमात खत्मुल मुरसलीन गैरत ईमान का उनवान है। सुभान अल्लाह, क्या खूब। आपकी शान लोहे ईमान पर रकम, वाह। आपकी शान लोहे ईमान पर रकम, आप कासिम जी हशम जी शान है। सुभान अल्लाह, जो शहे वाला पे खुद कुर्बान है, माशाल्लाह, सिद्क पैकर हजरत इमरान है। बहुत खूब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मोहम्मद कासिम कैलानी साहब का, जिन्होंने बहुत खूबसूरती से हज़रत अबू तालिब की शख्सियत और उनकी खिदमात को उजागर किया, अलल खुसूस उस खुतबे निगाह की तरफ इशारा किया जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा के उन्होंने मुनक़द करवाया था। अब मैं दावत सुखन देता हूँ बहुत मोहतरम डॉक्टर नदीम अख्तर पीरजादा साहब को, उनका एक शेर आपकी नज़र करता हूँ, बहुत खूबसूरत शेर है। सुखन आराइए जाफ़र हो के शज ए हैदर, सुखन आराइए जाफ़र हो के शज ए हैदर, शाहकारी में तो औलाद गज़ब है तेरी, शाहकारी में तो औलाद गज़ब है तेरी। जनाब डॉक्टर नदीम अख्तर पीरजादा साहब। खूब है अम्मे नबी शान तलब है तेरी, सुभान अल्लाह। खूब है अम्मे नबी शान तलब है तेरी, तरबे सैयदे वाला में तरब है तेरी, सुभान अल्लाह। तरबे सैयदे वाला में तरब है तेरी, और मुत्तफिक आज भी हैं मदहा निगारान नबी, सुभान अल्लाह क्या बात है। मुत्तफिक आज भी हैं मदहा निगारान नबी, किश्वरे मिधते सुल्तान अरब है तेरी, सुभान अल्लाह। किश्वरे मिधते सुल्तान अरब है तेरी, और सुखन आराइए जाफर हो के शजे हैदर, क्या बात। सुखन आराइए जाफर हो के शजे हैदर, शाहकारी में तो औलाद गजब है तेरी, सुभान अल्लाह। शाहकारी में तो औलाद गजब है तेरी, और जिक्र मफकूद नहीं कौनो मकां से तेरा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिक्र मफकूद नहीं कौनो मकां से तेरा, दस मुहर्रम है तेरा, तेरा रजब है तेरी, क्या बात है क्या बात है क्या बात। जिक्र मफकूद नहीं कौनो मकां से तेरा, सुभान अल्लाह सुभान, दस मुहर्रम है तेरा, तेरा रजब है तेरी, सुभान अल्लाह सुभान। और चश्मे तागूत में है जात तेरी मिसल खलिश, सुभान अल्लाह। चश्मे तागूत में है जात तेरी मिसल खलिश, नासिरे जाते नबी शान आजब है तेरी, बेशक बेशक। नासिरे जाते नबी शान आजब है तेरी, और साते फतह मुबीन यानी वो फतह मक्का, अल्लाह अकबर। साते फतह मुबीन यानी वो फतह मक्का, चश्मे आका में अलग आज भी छब है तेरी, चश्मे आका में अलग आज भी छब है तेरी, और जुल अशीरा होके वो शेब अभी तालिब हाय है, सुभान अल्लाह। जुल अशीरा होके वो शेब अभी तालिब हो, नसरो ताईद शहे दीन आलब है तेरी, नसरो ताईद शहे दीन आलब है तेरी, और तेरी तौकीर कोई लायक ताजीब नहीं, सुभान अल्लाह। तेरी तौकीर कोई लायक ताजीब नहीं, जात तो बहरे नबी जाए अदब है तेरी, वाह वाह। जात तो बहरे नबी जाए अदब है तेरी, खूब है अम्मे नबी शान तलब है तेरी, सुभान अल्लाह। तरबे सैयदे वाला में तरब है तेरी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हम बहुत शुक्रगुजार हैं जनाब डॉक्टर नदीम अख्तर पीरजादा साहब के, जिन्होंने अपने ईमान अफरोज कलाम से हमारे दिलों को जगमगाया। अब मैं दरख्वास्त करता हूँ मोहतरम साहिबजादा मोहम्मद लतीफ़ साजिद चिश्ती साहब से कि वो बारगाह सैयदना अबू तालिब में गुलहाय अकीदत पेश फरमाएँ।
जनाब साहिबजादा मोहम्मद लतीफ़ साजिद चिश्ती। बहुत शुक्रिया। मनकबत से पहले एक कथा है। बिस्मिल्लाह। नबी का जलवा नज़र में बसा के रखता था। आहा। नबी का जलवा नज़र में बसा के रखता था, बुरी नज़र से नबी को बचा के रखता था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बुरी नज़र से नबी का जलवा बचा के रखता था, बुरी नज़र से नबी को बचा के रखता था। उसे उसे अजीज हिफाजत थी प्यारे आका की। सुभान अल्लाह। उसे अजीज हिफाजत थी प्यारे आका की, वहले कुफर से ईमान छुपा के रखता था। वहले कुफर से वहले कुफर से ईमान छुपा के रखता था। मनकबत के अशार के थी शायर नबी की बड़ी ताबदार सोच। सुभान अल्लाह। क्या क्या जनाब। थी शायर नबी की बड़ी ताबदार सोच, कागज पे था उतारता वो जर निगार सोच। कागज पे था उतारता वो जर निगार सोच। ईमान के गवाह कसायद हैं उसके सब। सुभान अल्लाह। ईमान के गवाह कसायद हैं उसके सब। उस मोमिने खमोश की थी शानदार सोच। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उस मोमिने खमोश की थी शानदार सोच। थे दिल नवाज उसके सुखन दीदावर था वो। थे दिल नवाज उसके सुखन दीदावर था वो। मुतरश है उसके खुतबों से थी बावकार सोच। सुभान अल्लाह सुभान। और उसकी है नात कर गई सरशार रूह को। सुभान अल्लाह। उसकी है नात कर गई सरशार रूह को, बात उसकी कर गई है मेरी गुल बहार सोच। सुभान अल्लाह। बात उसकी कर गई है मेरी गुल बहार सोच। और सरकारे कायनात के प्यारे से प्यार कर। सरकारे कायनात के प्यारे से प्यार कर, लोगों को छोड़ इश्क से अपनी निखार सोच। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। लोगों को छोड़। सुभान अल्लाह। लोगों को छोड़ इश्क से। वाह वाह बहुत खूब। सरकारे कायनात के प्यारे से प्यार कर, लोगों को छोड़ इश्क से अपनी निखार सोच। क्योंकि जिस मंजिल ते इश्क पहुंचांदा ईमान नु खबर न होई। सुभान अल्लाह सुभान। सरकारे कायनात के प्यारे से प्यार कर, लोगों को छोड़ इश्क से अपनी निखार सोच।, सोच। करता रहा बयान हमेशा वो हमदो नात। वाह। करता रहा बयान हमेशा वो हमदो नात, लाशक्का फी है उसकी रही बेगुबार सोच। सुभान अल्लाह सुभान। लाशक्का फी है लाशक्का फी है उसकी रही बेगुबार सोच। ऐलान करके नुसरत सुल्तान दीन का। क्या बात है। ऐलान करके नुसरत सुल्तान दीन का, कर दी थी उसने कुफर की हर तार तार सोच। कर दी थी उसने। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐलान करके नुसरत सुल्तान दीन का, कर दी थी उसने कुफर की हर तार तार सोच। और मकता पेशे खिदमत है कि साजिद मैं उसकी सोच पर सोचे करूं फिदा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। साजिद मैं उसकी सोच पर सोचे करूं फिदा, इसके नबी से जिसकी रही बेगुबार सोच। सुभान अल्लाह सुभान। इसके नबी से जिसकी रही बेगुबार सोच। थी शायर नबी की बड़ी ताबदार सोच, कागज पे था उतारता वो जर निगार सोच। सुभान अल्लाह। हम कलाम सुन रहे थे मोहतरम साहिबजादा मोहम्मद लतीफ़ साजिद चिश्ती साहब का। मुझे उन अदब के तालिब इल्मों से तखातुब है मेरा इस वक्त जो सुन रहे होंगे हमारा प्रोग्राम, कि ये एक मुश्किल रदीफ़ में कही गई मनकबत है, सोच है इसकी रदीफ़। और उसके बाद फिर काफ़ियों का निभाना और उन तमाम तारीख़ी हवालों का उसमें खूबसूरती से समा देना और उन एतिकादी नज़रियात का इतना उम्दा बयान और वालेहाना मोहब्बत का इजहार, ये और फिर अल्फाज के दरोबस्त पर एक माहिराना गिरफ्त, ये ज़ाहिर है अल्लाह की अता है। और ये जब तक मोहब्बत ना हो और दिल में इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शमा मोजन ना हो, इस तरह का कलाम कहना बहुत दुश्वार होता है। सामीन मुकर्रम नाज़रीन गिरामी, हमें एक मुख्तसर वक़फ़ा लेना है।
آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم بہت جلد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں۔ السلام علیکم ناظرین گرامی، ہم حاضر خدمت ہیں اس مشاعرہ منقبت میں جس میں ہم نے وقفہ لیا تھا مختصر سا، اور یہ مشاعرہ حضرت ابو طالب کی شان میں پیش کیا جا رہا ہے، مشاعرہ منقبت۔ اس میں میرے ساتھ جو شعراء کرام تشریف فرما ہیں، میں ایک دفعہ ان کے پھر نام لے لیتا ہوں تاکہ وہ لوگ جو بعد میں شریک ہوئے ہیں، دیکھنے والے ناظرین، وہ بھی جان لیں۔ اس مشاعرے میں شامل ہیں میرے دائیں جانب تشریف فرمائے صاحبزادہ محمد لطیف ساجد چشتی، ان کے ساتھ ڈاکٹر ندیم اختر پیرزادہ، بائیں جانب ڈاکٹر مقصود عاجز صاحب، ان کے ساتھ صاحبزادہ توصیف حیدر چشتی اور محمد قاسم کیلانی صاحب۔ ہم آغاز کرتے ہیں بارگاہ حضرت ابو طالب میں اپنا ہدیہ عقیدت پیش کرنے کا، اور میں درخواست کرتا ہوں سب سے پہلے محترم ڈاکٹر مقصود عاجز صاحب سے کہ وہ ہمیں اپنے کلام سے نوازیں۔ امداد شہِ دین کی پہچان ابو طالب۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ امداد شہِ دین کی پہچان ابو طالب، بے مثل جہاں بھر میں ہے شان ابی طالب۔ سبحان اللہ۔ بے مثل جہاں بھر میں ہے شان ابو طالب، گزرا ہے جہاں بچپن اس سرور عالم کا۔ واہ۔ گزرا ہے جہاں بچپن اس سرور عالم کا، چوں منہ میں وہ پلکوں سے دال آنے ابو طالب۔ چوں منہ میں وہ پلکوں سے دال آنے ابو طالب، اور للکار وہ دشمن کو تسلیم رسالت تھی۔ سبحان اللہ۔ للکار وہ دشمن کو تسلیم رسالت تھی، حق کا تھا وہ اعلان ایمان ابو طالب۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ للکار وہ دشمن کو تسلیم رسالت تھی، حق کا تھا وہ اعلان ایمان ابو طالب، اور رکھتے تھے وہ آقا کو یوں اپنی نگاہوں میں۔ سبحان اللہ۔ رکھتے تھے وہ آقا کو یوں اپنی نگاہوں میں، جیسے ہوں جگر پارا اور جانے ابو طالب۔ جیسے ہوں جگر پارا اور جانے ابو طالب، اور سینچا ہے چمن دی کا اس گھر نے لہو دے کر۔ سینچا ہے چمن دی کا اس گھر نے لہو دے کر، طرفہ ہے یہ امت پر احسان ابو طالب۔ بے شک بے شک۔ طرفہ ہے یہ امت پر احسان ابو طالب، اور غم خار نبی ہیں وہ اور دین کے محافظ بھی۔ سبحان اللہ۔ غم خار نبی ہیں وہ اور دین کے محافظ بھی، سمجھے گا کہاں کوئی یہ شان ابو طالب۔ سمجھے گا کہاں کوئی یہ شان ابو طالب۔ اور مقتدر صاحب کہ مدحت کا ہنر کیسا، کیا ذوق سخن عاجز۔ مدحت کا ہنر کیسا، کیا ذوق سخن عاجز، میری یہ ثنا کاری فیضان ابو طالب۔ مدحت کا ہنر کیسا، کیا ذوق سخن عاجز، میری یہ ثنا کاری فیضان ابو طالب۔ امداد شہِ دین کی پہچان ابو طالب، بے مثل جہاں بھر میں ہے شان ابو طالب۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ غم خار نبی بھی ہیں اور دین کے محافظ بھی، لفظوں میں بیان کیسے ہو شان ابو طالب۔ یہ تھے جناب ڈاکٹر مقصود عاجز، اور اب میں دعوت سخن دیتا ہوں جناب صاحبزادہ توصیف حیدر چشتی صاحب کو کہ وہ ہمیں اپنے کلام سے نوازیں۔ چشتی صاحب۔ جگمگاتا ہے جو دربار ابو طالب کا۔ واہ سبحان اللہ۔ جگمگاتا ہے جو دربار ابو طالب کا، شرح ایقان ہے کردار ابو طالب کا۔ سبحان اللہ۔ شرح ایقان ہے کردار ابو طالب کا، اور اس پہ راضی ہے نبی، اس پہ خدا راضی ہے۔ سبحان اللہ۔ اس پہ راضی ہے نبی، اس پہ خدا راضی ہے۔ سبحان اللہ۔ جان و دل سے جو ہے حبدار ابو طالب کا۔ جان و دل سے جو ہے حبدار ابو طالب کا،
اور کربلا آج بھی شاکر ہے ابو طالب کی، بے شک کربلا آج بھی شاکر ہے ابو طالب کی، خون ہے کربل میں مددگار ابو طالب کا، خون ہے کربل میں مددگار ابو طالب کا، اور شیرہ کے جان سے بڑھ کے جو چاہا تو نبی کو چاہا، سبحان اللہ سبحان، جان سے بڑھ کے جو چاہا تو نبی کو چاہا، یہ ہے ایمان معیار ابو طالب کا، سبحان اللہ، جان سے بڑھ کے جو چاہا تو نبی کو چاہا، یہ ہے ایمان میں معیار ابو طالب کا، سبحان اللہ، اور جس کے آنگن میں نبی اور علی کھیلے ہیں، کیا بات ہے، جس کے آنگن میں نبی اور علی کھیلے ہیں، کس قدر پیارا ہے گھر بار ابو طالب کا، سبحان اللہ، اور رات کو سوتا ہوں تو بس ایک ہی خواہش لے کر، رات کو سوتا ہوں بس ایک ہی خواہش لے کر، ماشاءاللہ، کاش ہو خواب میں دیدار ابو طالب کا، کاش ہو خواب میں دیدار ابو طالب کا، اور حوض کوثر پہ علی جام پلائیں گے اسے، حوض کوثر پہ علی جام پلائیں گے اسے، جو ہے توصیف پرستار ابو طالب کا، سبحان اللہ، جو ہے توصیف پرستار ابو طالب کا، جگمگاتا ہے جو دربار ابو طالب کا، شرح ایقان ہے کردار ابو طالب کا۔ کیا اچھا کلام عطا فرما رہے تھے صاحبزادہ محمد توصیف حیدر چشتی صاحب، کیسا اچھا شعر انہوں نے کہا، جان سے بڑھ کے جو چاہا تو نبی کو چاہا، جان سے بڑھ کے جو چاہا تو نبی کو چاہا، یہ ہے ایمان میں معیار ابو طالب کا۔ اور بہت ہی خوبصورت شعر تھا ان میں، جس میں انہوں نے کہا کہ میں سوتا بھی ہوں اسی خواہش اور آرزو میں کہ خواب میں ہی ان کا دیدار ہو جائے، خوش نصیب ہیں جنہوں نے حضرت ابو طالب کو دیکھا، اس محسن اسلام کو دیکھا، اس محافظ رسول معظم کو دیکھا۔ اب میں درخواست کرتا ہوں جناب محمد قاسم کیلانی سے کہ وہ ہمیں اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب محمد قاسم کیلانی۔ السلام اے نازش اہل وفا، مرحبا ام حبیب کبریا، سبحان اللہ، السلام اے نازش اہل وفا، بہت خوب ماشاءاللہ، مرحبا ام حبیب کبریا، آپ ہیں وہ انتخاب ذوالجلال، کیا بات ہے، واہ واہ، آپ ہیں وہ انتخاب ذوالجلال، ناز پالے جن کے احمد مجتبی، سبحان اللہ سبحان اللہ، سیدہ زہرا کے جیسی ہے بہو، سبحان اللہ، سیدہ زہرا کے جیسی ہے بہو، آپ کا لخت جگر شیر خدا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مانتا وہ آپ کا احسان ہے، دل سے جو شیدا ہوا حسنین کا، سبحان اللہ، دم بدم تھے ہم دمے سرکار آپ، کافروں پہ آپ کا تھا دبدبا، سبحان اللہ، آپ سے منسوب وہ گھاٹی ہوئی، کیا بات ہے، آپ سے منسوب وہ گھاٹی ہوئی، خاندان ہاشمی جس جا رہا، چھال اور پتے بھی کھائے آپ نے، اللہ اکبر، گٹھلیاں کھا کر گزارا بھی کیا، اللہ اکبر، سرور دی کی حمایت میں صدا، صبر و استقلال دیکھا آپ کا، سبحان اللہ سبحان اللہ، تھام کر دستے کرم سرکار کا، درمیان مشرقیں تھا یوں کہا، آپ کو تنہا نہ چھوڑوں گا کبھی، آپ کو تنہا نہ چھوڑوں گا کبھی، دین حق پھیلے گا اب تو برملا، سبحان اللہ سبحان، آپ کو تنہا نہ چھوڑوں گا کبھی، دین حق پھیلے گا اب تو برملا، کافروں سے برسرے پہ کار تھے، مسئلہ تھا جب نبی کی ذات کا، کیا بات ہے، اس کو عام الحزن آقا نے کہا، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کو عام الحزن آقا نے کہا، سال رحلت جب تھا آیا آپ کا، عشق احمد کا ہے تا بندہ نشان، سبحان اللہ، عشق احمد کا ہے تا بندہ نشان، آپ کا دیوان نعت مصطفیٰ، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے ابو طالب کی ذات با صفات، سبحان اللہ، استعارہ نصرت اسلام کا، ہے ضروری اہل ایمان کے لیے احترام نسبت خیر البرا، السلام اے نازش اہل وفا،
मरहबा अम्मे हबीबे किबरिया। बहुत शुक्रिया, जजाक अल्लाह खैरा। बहुत खूबसूरत हदीये सलाम पेश किया जनाब मोहम्मद कासिम कैलानी ने। मैं सोचता हूँ कि एक वो वक्त था जब आगाज़ इस्लाम में एक तो खुदा ने कहा कि मैंने आपको नहीं छोड़ा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमानों पर, अर्श पर और पूरी कायनात में, और ज़मीन पर अबू तालिब ने कहा कि मैं आपको तनहा नहीं छोड़ूंगा, और उसके बाद ज़िंदगी भर अपने अहद पर कायम रहे, ऐसी ऐसी सख्तियाँ बर्दाश्त की सरवर दो जहाँ के लिए और दीन की तकवीत के लिए कि जितना भी उनका जिक्र खैर किया जाए, सच ये है कि हमारी सआदत है और उनके फ़ज़ाइल इससे बहुत बड़े हैं जो हम बयान कर रहे हैं। अब मैं दरख्वास्त करता हूँ मोहतरम डॉक्टर नदीम अख्तर पीरजादा साहब से कि वो हमें अपने कलाम से नवाजें। जनाब डॉक्टर नदीम अख्तर पीरजादा साहब। गज़ब है बहरे गुस्ताखे नबी जजरे अबी तालिब। सुभान अल्लाह सुभान। गज़ब है बहरे गुस्ताखे नबी जजरे अबू तालिब, हर एक जी कद्र के सीने में है कद्रे अबू तालिब। सुभान अल्लाह सुभान। हर एक जी कद्र के सीने में है कद्रे अबू तालिब, कद्रे अबू तालिब, और हर एक मिसरा हर एक जुमला है ताईद पैगंबर में। सुभान अल्लाह। हर एक मिसरा हर एक जुमला है ताईद पैगंबर में, वो हो नज़्मे अबू तालिब के हो नसरे अबू तालिब। क्या बात है, क्या बात है। वो हो नज़्मे अबू तालिब के हो नसरे अबू तालिब, और दरे इमरा है अव्वल दावते तौहीद का मरकज। सुभान अल्लाह बेशक। दरे इमरा है अव्वल दावते तौहीद का मरकज, बुलंद फिक्र अहले अर्द है अजरे अबी तालिब। सुभान अल्लाह। बुलंद फिक्र अहले अर्ज है अजरे अबी तालिब, और वो हो शेबे अबी तालिब के दरबारे निजाशी हो। सुभान अल्लाह सुभान। वो हो शेबे अबी तालिब के दरबारे निजाशी हो, नहीं मकनून चश्मे खल्क से नसरे अबी तालिब। सुभान अल्लाह सुभान। नहीं मकनून चश्मे खल्क से नसरे अबी तालिब। सुभान अल्लाह। और शहे कौनो मकान शाहे इमामत जिसके साकिन। सुभान अल्लाह। शहे कौनो मकान शाहे इमामत जिसके साकिन है, जहां में जी शरफ इस कद्र है कसरे अबी तालिब। जहां में जी शरफ इस कद्र है कसरे कौनो मकान शाहे इमामत जिसके साकिन है। सुभान अल्लाह। जहां में जी शरफ इस कद्र है कसरे अभी तालिब। मक्तर्ज है के नदीम उनकी बदौलत मतलाए आजमत मुनव्वर है। सुभान अल्लाह। नदीम उनकी बदौलत मतलाए आजमत मुनव्वर है, नबी शमसे अभी तालिब अली बदरे अभी तालिब। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दोबारा आता हूँ। नदीम इनकी नदीम इनकी बदौलत मतलाए आजमत मुनव्वर है, नबी शमसे अभी तालिब अली बदरे अभी तालिब। गजब है बहरे गुस्ताखे नबी जजरे अभी तालिब, हर एक जी कद्र के सीने में है कद्रे अभी तालिब। बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत खूबसूरत कलाम पेश फरमा रहे थे डॉक्टर नदीम अख्तर पीरजादा। हज़रत अबू तालिब की शान देखिए कि अल्लाह ताला ने उन्हें फ़र्जंद भी कैसे अता किए। जाफ़र तैयार हैं, अकील हैं, अली अमीरुल मोमिनीन हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें से हर एक को देख देख के किस कदर खुश होते थे, एक एक को गले लगाते थे, एक एक की शान में आपने फ़ज़ाइल बयान फरमाए हुए हैं। जिन पर अगर हमारा ईमान ना हो तो हमारा ईमान ख़तरे में है। हज़रत अबू तालिब के नूर नज़र जितने भी थे वो सारे राह इस्लाम में मुआमिन और मुमिद साबित होते रहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। अब मैं इख्तिताम मजलिस पर दावत सुखन देता हूँ मोहतरम जनाब साहिबजादा मोहम्मद लतीफ़ साजिद चिश्ती साहब को कि वो हमें अपने कलाम से नवाजें। जनाब लतीफ़ साजिद चिश्ती साहब। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। कता पेशे खिदमत जी। महबूब खुदा सैयद सरदार की आहट। हाँ हाँ हाँ।
محبوب خدا سید و سردار کی آہٹ کمال ہے، دل ہی سے وہ سن لیتا تھا دلدار کی آہٹ، سبحان اللہ سبحان اللہ، دل ہی سے وہ سن لیتا تھا دلدار کی آہٹ، قدموں کی جو آواز وہ سنتا تو یہ کہتا، ہائے قدموں کی وہ آواز جو سنتا تو یہ کہتا سرکار کی آہٹ ہے یہ، سرکار کی آہٹ، سبحان اللہ، قدموں کی جو آواز کو سنتا تو وہ کہتا سرکار کی آہٹ ہے یہ، سرکار کی آہٹ۔ اور منقبت کے چند اشعار پیش خدمت ہیں۔ بسم اللہ۔ ابو طالب ہے دنیا میں اجالے بانٹنے والا، سبحان اللہ، ابو طالب ہے دنیا میں اجالے بانٹنے والا، نبی کے بعد بیٹوں کو نوالے بانٹنے والا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، نبی کے بعد بیٹوں کو، نبی کے بعد بیٹوں کو نوالے بانٹنے والا، اسی کی سب قبائل پر مسلم دیکھی سرداری، سبحان اللہ سبحان اللہ، اسی کی سب قبائل پر مسلم دیکھی سرداری، وہ ہے ایمان کے سب کو قبالے بانٹنے والا، سبحان اللہ، وہ ہے ایمان کے سب کو قبالے بانٹنے والا، خدا نے راز ایمان کا کیا تھا منکشف اس پر، سبحان اللہ، خدا نے راز ایمان کا کیا تھا منکشف اس پر، وہ تھا اسلام کے پہلے حوالے بانٹنے والا، سبحان اللہ، وہ تھا اسلام کے پہلے حوالے، وہ تھا اسلام کے پہلے حوالے بانٹنے والا، بہت شکریہ، یقین کی منزلوں تک اس کو حاصل تھی شناسائی، سبحان اللہ، یقین کی منزلوں تک اس کو حاصل تھی شناسائی، وہ ہے اول سناؤں کے رسالے بانٹنے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان، بہت شکریہ کمال ہے، کمال ہے جناب، یقین کی منزلوں تک اس کو حاصل تھی شناسائی، وہ ہے اول سناؤں کے رسالے بانٹنے والا، نثار دین عقیل و جعفر و حیدر کیے اس نے، نثار دین عقیل و حیدر و جعفر کیے اس نے، برائے دین و بیٹے گود پالے بانٹنے والا، سبحان اللہ جناب بہت خوب، برائے دین و بیٹے گود پالے بانٹنے والا، برائے دین و بیٹے گود پالے بانٹنے والا، اور اسی کا بیٹا کوثر کے پیالے حشر میں دے گا، سبحان اللہ سبحان، اسی کا بیٹا کوثر کے پیالے حشر میں دے گا، حرم میں جو ہے زمزم کے پیالے بانٹنے والا، سبحان اللہ سبحان، بہت شکریہ، اسی کا بیٹا کوثر کے پیالے حشر میں دے گا، حرم میں جو ہے زمزم کے پیالے بانٹنے والا، اور اسی کی مغفرت میں شک کئی لوگوں کو ہے ساجد، سبحان اللہ، اسی کی مغفرت میں شک کئی لوگوں کو ہے ساجد، جو ہے غفران و بخشش کے مکالے بانٹنے والا، سبحان اللہ، جو ہے غفران و بخشش کے مکالے بانٹنے والا، ابو طالب ہے دنیا میں اجالے بانٹنے والا، نبی کے بعد بیٹوں کو نوالے بانٹنے والا، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت شکریہ، کیسا ایمان افروز کلام ہم نے سنا محترم صاحبزادہ محمد لطیف ساجد چشتی صاحب کا، ان کا یہ شعر میں ضرور دہرانا چاہوں گا، میرے لیے سعادت ہوگی، اسی کا بیٹا کوثر کے پیالے حشر میں دے گا، حرم میں جو ہے زمزم کے پیالے بانٹنے والا۔ ہماری آج کی محفل مشاعرہ منقبت اختتام کو پہنچی، آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ رہے، ہم سب نے مل کر ذکر خیر ابو طالب کیا، سنا، سمجھا، جانا، اور اس سے ہمیں یہ بھی اندازہ ہوا کہ اس ذکر پاک سے قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس قدر راحت نصیب ہوئی ہوگی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے رستے پہ رکھے، اپنے محبوب کی محبت عطا فرمائے، اپنے رسول کی اطاعت عطا فرمائے، ہماری حاجات پوری فرمائے، ہمارا حافظ و ناصر ہو دین و دنیا میں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے ہمیں بے نصیب نہ فرمائے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔